سید میسم عباس بخاری صاحب نعت پیش کریں گے. جی ماشاء اللہ نعت خان ہے, نعت پیش کریں گے. کتاب فطرت کے سر ورق پہ جو نام احمد رقم نہ ہوتا, کتاب فطرت کے سر ورق پہ جو نام احمد رقم نہ ہوتا, یہ نقش ہستی ابھر نہ سکتی, وجود لوح و قلم نہ ہوتا. زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا, تو نہ ہوتا میں نہ ہوتا, یہ محفل کن فقاں نہ ہوتی اگر وہ شاہ امم نہ ہوتا. درخواست گزاروں میسم عباس بخاری. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ رسالت Rana!
اس کے دیدار کو جنت ترسے اس کے دیدار کو جنت ترسے ہے جسے پیار نبی کے در سے جانے فرزند اعتماد بہت ہی حسن انداز کے ساتھ